قسمت میں جو پیدا ہوگا وہ صبر پیدا ہوگا جو جنگ جیتنے کے لیے لازمی ہے. اس کی شرط رات کو انڈین میڈیا پر ڈیبیٹ چل رہا تھا. نریندر مودی نے ہماری حالت کو دیکھ کر کیا ہے ہندوستانی فوج کو بھی اس کے پالیسی ساز اداروں کو بھی میں بتانا چاہتا ہوں. ہم 89 سے آپ کے ہمیں ڈاکٹر سیل بھی دیکھے ہیں, انٹرگیشن سینٹر بھی دیکھے ہیں, ہتھکڑیاں بھی دیکھی ہیں, جیلیں بھی دیکھے ہیں, پی ایس سی بھی دیکھے ہیں. ہمیں اس چیز سے خوف زدہ نہیں کیا. Yeah.